تازہ ترین خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ اگر آپ کو کھانسی لگ گئی ہے تو لیٹسٹ ریسرچ کے مطابق آپ ان چیزوں پر عمل کریں۔ سب سے پہلے بھاپ لیں، غرارے کریں، بار بار ہاتھ دھوئیں، سگریٹ نوشی سے انجناب کریں، وکس کی گولیاں چوسیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ پرہیز بھی ہیں جو لیٹسٹ ریسرچ بتاتی ہے۔ سب سے پہلے ٹھنڈا پانی اور سافٹ ڈرنک سے پرہیز کریں۔ دودھ، دہی اور پنیر کھانسی میں استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ خشک کھانسی میں تیل میں تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کریں۔ پالک، کڑی اور مچھلی کے استعمال سے پرہیز کریں۔